बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और अब आपको बताएं, कराची वाले होशियार, शहरी कचरा टैक्स के लिए भी हो जाएं तैयार। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड कचरा टैक्स वसूल करेगा। टैक्स लगाने के लिए टीएमसी को भी एतमाद में लेने का फैसला। टैक्स हुई गैस या पानी के बिलों के जरिए वसूली का इम्कान। सरबराह सज्जन जूनियर जुल्फ़िकार शाह का कमर्शियल सार्फिन पर बोझ डालने का मुतालबा। मज़ीद तफसीलात जानेंगे रिजवान अहमद की इस रिपोर्ट में। जुल्फ़िकार शाह का कहना था कि पंजाब हुकूमत की तर्ज पर सिंध गवर्नमेंट ने भी कचरा उठाने और ठिकाने लगाने के अखराजात को अवाम से वसूल करने का फैसला किया है। अवाम पहले ही टैक्सों के बोझ तले दबे हुए हैं, लिहाजा ये टैक्सेस घरेलू सार्फिन के बजाय तिजारती और सनती शोबों पर लागू किया जाए। अब कचरा उठाने का बोझ भी जो अवाम को सुबह पंजाब के बाद अब सुबह सिंध ने भी ये कोशिश की है कि वो भी कचरे को जो है वो अपने ऊपर से बोझ हटाकर और आवाम से ये कचरा उठाने के पैसे लिए जाएं। जुल्फ़िकार शाह मजीद बोले कि सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड ने अपने 15 अरब रुपए के बजट को बचाने के लिए आवाम पर इसका बोझ मुंतकिल करने का फैसला किया है। सूबाई स्टीयरिंग कमेटी ने इसका फैसला किया है, जो वजीर बल्दियात उसके सरबराह हैं, उसमें तमाम सेक्रेटरीज वगैरह भी थे। उसमें ये फैसला किया गया है कि 15 अरब रुपए जो खर्च कर रही है कचरा उठाने पर सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड, और सिंध हुकूमत पे एक है भारी बोझ भी है, उसको उन्होंने ये किया है कि उसको सिलसिले में ये है कि ये पैसे आवाम से वसूल किए जाएं। इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि गार्बेज कलेक्शन टैक्स हुई गैस या पानी के बिलों के जरिए वसूल किया जाएगा। कैमरामैन अजलान छिपा के हमरा रिजवान अहमद, सिटी 21। अब आपको बताएं, पीपल्स पार्टी की बल्दियाती हुकूमत जदीद तालीम की फराहमी के लिए कोशा है। कराची के तलबा और तालिबात के लिए IT की तालीम का एहतमाम। कोरंगी टाउन में IT कोर्स के लिए दाखिला टेस्ट। सूबाई वज़ीर सईद गनी, टाउन चेयरमैन नईम शेख की तकरीब में शिरकत। कहा कि शहर में हर साल 75,000 बच्चे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की तालीम हासिल कर सकेंगे। कराची के तलबा और तालिबात के लिए IT की तालीम का एहतमाम। मज़ीद तफसीलात जानेंगे इस रिपोर्ट में। कायद IT सिटी बनने की जानिब गामजन। बल्दियाती नुमाइंदों ने भी नौजवानों को IT की तालीम देने का बेड़ा उठा लिया। कोरंगी टाउन की जानिब से ईदगाह ग्राउंड में पीपल्स यूथ स्कीम डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत एंट्री टेस्ट में सैकड़ों नौजवान लड़के और लड़कियों ने हिस्सा लिया। वजीर बल्दियात सिंध सईद गनी ने कहा, यह कोरंगी टाउन काउंसिल का बड़ा प्रोग्राम है। IT की दुनिया में नौजवानों को बासलाहियत बनाकर इन्हें रोशन मुस्तकबिल दे सकते हैं। सालाना नौजवान एक तरबियत हासिल करके निकलेंगे, वो बहुत बेहतर तरीके से अपना रोज़गार कमा सकते हैं। इनको सरकारी नौकरियों के पीछे धक्के खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अपनी मेहनत से, अपने हुनर से, अपने काम से अपना रोज़गार कमाएंगे, अपना घर भी चलाएंगे, वालिदैन की खिदमत भी करेंगे और इस मुल्क का नाम भी रोशन करेंगे। इस मौके पर चेयरमैन कोरंगी टाउन नईम शेख का कहना था कि 3,000 बच्चे बच्चियां एक साल में CIT कोर्सेज मुकम्मल कर सकेंगी। हम एक साल के अंदर इंशाअल्लाह इस कोरंगी से 3,000 IT के बच्चे और बच्चियां इंशाअल्लाह ट्रेन होके मुख्तलिफ कंपनीज में और वो रोजगार से इंशाअल्लाह आरास्ता होंगे। तकरीब में कोरंगी टाउन और जिला कोरंगी पीपल्स पार्टी की अहम शख्सियात ने शिरकत की। मुल्क भर की तरह कराची में भी मेडिकल और डेंटल कॉलेज के दाखिला टेस्ट का इनेकाद। 858 नशिस्तों के लिए 12,000 से ज़ायद तलबा इम्तिहानी मरकज़ पहुँचे। NED यूनिवर्सिटी में बद इंतज़ामी से तलबा रुल गए। ताख़ीर से पहुँचने के बायस कई तलबा पेपर देने से महरूम रहे। वालिदैन ने यूनिवर्सिटी के गेट के सामने एहतजाज किया, जिसके बायस बदतरीन ट्रैफिक जाम रहा। इसी हवाले से मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैट टेस्ट तलबा के लिए कड़ा इम्तिहान। यूनिवर्सिटी की बद इंतजामी के बाईस हजारों तलबा ख्वार हो गए। मेडिकल और डेंटल कॉलेज यूनिवर्सिटीज की 858 नशिस्तों के लिए 6,000 तलबा NED और 6,846 तलबा टेस्ट के लिए इम्तिहानी मराकिज पहुँचे। मजमूई तौर पर 12,846 उम्मीदवार इम्तिहान में शरीक हुए। इम्तिहानी मराकिज के अतराफ दफा 144 नाफिज। NED यूनिवर्सिटी का इम्तिहानी मरकज तलबा के लिए वबाले जान बन गया। ताखीर से पहुंचने के बाइस कई तलबा पर्चा न दे सके। वालिदैन ने भी NED गेट के सामने एहतजाज किया, जिसके बाइस यूनिवर्सिटी के अतराफ बदतरीन ट्रैफिक जाम रहा। इम्तिहान देने के बाद निकलने वाले तलबा ने सारा गुस्सा NED यूनिवर्सिटी इंतजामिया पर निकाल दिया। कहते हैं पेपर तो आसान था, लेकिन यूनिवर्सिटी में पीने के लिए ठंडा पानी नहीं था। गर्मी में पेपर देना मुश्किल हो गया था। नॉर्मल था पेपर, ना ज्यादा मुश्किल ना ज्यादा इजी। इंतजामात
اندر تو بہت اچھے تھے پر یہ باہر نکلنے کا انتظام یہ اچھا نہیں. انتظامات کا یہ ہے کہ تھوڑا بہتر ہو سکتا تھا. آئی تھنک انہیں تھوڑی سی لینینسی دینی چاہیے کہ پانی کی بوتلیں وغیرہ الاؤ نہیں کرتے, اندر جو پانی ہوتا ہے وہ گرم ہوتا ہے, باقی جو واش رومز وغیرہ کا سلسلہ ہے وہ بہت برا ہے. ادھر NED یونیورسٹی کے مقابلے ڈاؤ یونیورسٹی نے انتظامات بہتر ہونے کا دعویٰ کیا, تاہم طلبہ کے والدین مطمئن نہ دکھائی دیے. کہتے ہیں طلبہ سے جیولری اتروائی گئی اور اپنے پاس رکھنے کی ذمہ داری تک نہ لی. 7 بجے سے بچیاں لائنوں میں ہیں, 10 بجے جا کے انٹری ہوگی. آپ خود سوچیں کہ پوری رات کے جاگے ہوئے بچے جب 4 گھنٹے کی لائنوں میں لگ کر اور اندر جائیں گے تو وہ کیا پیپر دیں گے. جب وہ 3 گھنٹے کی لائن لگا کے پھر اتنی مشقت کے بعد وہ اندر پہنچتی ہیں تو ان سے کہا جاتا ہے آپ اپنی جیولری نکالیں ورنہ آپ جائیں جا کے اپنی امی کو دیکھ آئیں. آپ یہاں پہ آ کے دیکھیے رش کس کی امی ملتی ہیں, یہاں پہ کس کے ابو مل رہے ہیں جبکہ فون بھی نہیں ہے. MD کیٹ کا پیپر سوشل میڈیا پر وائرل ہونے کی خبریں بھی سامنے آئیں جنہیں ڈاؤ یونیورسٹی نے جعلی قرار دے دیا. ترجمان کے مطابق پیپر لیک ہونا ممکن ہی نہیں. کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر فرحان خان کے ساتھ آئمہ خان, سٹی 21. ترجمان PMDC کا آج کے ٹیسٹ پر موقف سامنے آ گیا. PMDC نے تمام تر افواہوں کی تردید کر دی. ترجمان PMDC کے مطابق اس بار ٹیسٹ میں کوئی بدنظمی نہیں ہوئی. ٹیسٹ کا انعقاد بہترین انداز میں ہوا. مخالفین MD کیٹ ٹیسٹ کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. محکمہ اوقاف سندھ کے زیر اہتمام سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی بطور مہمان خصوصی شرکت. کہا سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل پیرا ہو کر دنیا اور آخرت کی کامیابی سمیٹ سکتے ہیں. محکمہ اوقاف سندھ کے زیر اہتمام سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی بطور مہمان خصوصی شرکت. کہا سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل پیرا ہو کر دنیا و آخرت کی کامیابی سمیٹ سکتے ہیں. ایرانی کونسولیٹ میں تقریب کا اہتمام. سینئر وزیر شرجیل انعام احمد, سید ناصر حسین شاہ, سید غنی, سید ذوالفقار شاہ اور دیگر کی شرکت. شرجیل انعام احمد نے ربیع الاول کے حوالے سے ہونے والی تقریب میں بطور مہمان خصوصی خطاب کیا. شرجیل انعام احمد نے کہا کہ پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ولادت کا مہینہ ربیع الاول ہمارے لیے بہت اہمیت کا حامل ہے. ایرانی کونسولیٹ میں تقریب کا حصہ بننا اعزاز کی بات ہے. ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمدردی, انصاف و اتحاد پر مبنی تعلیمات مشعل راہ ہیں. تعاون کا درس ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا. پاک ایران گہرے اور پائیدار تعلقات مشترکہ ورثے, باہمی احترام اور تعاون پر مبنی ہیں. ہمیں غذائی تحفظ اور پائیدار ترقی کے شعبوں میں عالمی چیلنجز کا سامنا ہے. کراچی میں جمعیت علماء اسلام کے رکن قومی اسمبلی مولانا عبدالغفور حیدری کی JUI رہنما ڈاکٹر نصیر الدین سواتی کی رہائش کا آمد. مولانا عبدالغفور حیدری نے ڈاکٹر نصیر الدین سواتی سے ان کے بھائی مولانا قاری محمد طیب حقانی کے انتقال پر تعزیت اور احصال ثواب کے لیے دعا کی. مزید جانیں گے وسیم افتخار کی اس رپورٹ میں. علماء اسلام کے رکن قومی اسمبلی مولانا عبدالغفور حیدری JUI رہنما ڈاکٹر نصیر الدین سواتی کی رہائش گاہ پہنچے. مولانا عبدالغفور حیدری نے ڈاکٹر نصیر الدین سواتی سے ان کے بھائی مولانا قاری محمد طیب حقانی کے انتقال پر تعزیت اور ایصال ثواب کے لیے دعا کی. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مولانا عبدالغفور حیدری کا کہنا تھا کہ آئینی ترامیم جو سامنے آئی ہیں ان پر جمعیت کی جانب سے سخت موقف دیا گیا. ہم نے آئینی ترامیم کے حوالے سے قوم کو تباہی سے بچایا. آئین میں ترمیم کرنا آرڈیننس کے ذریعے یہ میرے علم میں تو نہیں ہے. اگر آپ کے علم میں ہے تو بتا دے کوئی آئین اس کی اجازت دیتا ہے, ورنہ آئین تو ایک ویسا کے ملی ہے. جب تک پارلیمنٹ کی 2/3 اکثریت نہ ہو اس وقت تک آئین میں ترمیم نہیں ہو سکتا. مولانا عبدالغفور حیدری نے کہا کہ موجودہ حکمرانوں سے ملک نہیں چل پا رہا. فوری طور پر صاف شفاف انتخابات کرائے جائیں. حکومت مزید نہیں چل سکتی. سندھ میں ڈاکو لوگوں کو لوٹتے ہیں جبکہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں حالات انتہائی خراب ہیں. مسلسل جھوٹ بولا جا رہا ہے کہ ہم نے یہ کیا, ہم نے وہ کیا, لیکن کہیں بھی کوئی صورتحال تبدیل نظر نہیں آ رہی. اسی طرح پورے ملک میں آپ دیکھیں اس وقت بھی میں دعوے سے کہتا ہوں کہ 35 سے 40% پاکستانی غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ مہنگائی کے حوالے سے مسلسل جھوٹ بولا جا رہا ہے. موجودہ دور میں لوگوں کا معاشی قتل ہو رہا ہے. کیمرامین آغا رفیق کے ساتھ وسیم افتخار, سٹی 21.
एहलियान कराची को गैस बहरान से निजात न मिल सकी। सुपर हाईवे से मुत्तसिल गरीबाबाद जमाली कोट स्कीम 33 में गैस के मसाइल ने इलाका मकीनों को परेशान कर दिया। गैस मीटरों की चोरी ने भी मुश्किलात और बढ़ा दी। तफसीलात वसीम इफ्तिखार की इस रिपोर्ट में। गरीबाबाद जमाली गोट का पसमानदा इलाका मसाइलिस्तान बन गया। इलाके में कई माह से गैस मुकम्मल गायब। इलाका मकीन LPG सिलेंडर और लकड़ियां जलाकर खाना पकाने पर मजबूर। इलाका मकीन कहते हैं गैस की किल्लत से अखराजात बढ़ गए हैं। गैस की बंदिश के बावजूद हजारों रुपए के बिल आ रहे हैं। गैस मीटरों की चोरी भी इम्तिहान बन गई। सुई सदरन के शिकायती मराकज पर मुतअद्दिद बार शिकायत के बावजूद कोई सुनवाई नहीं हो रही। डर के अल्लाह से बात करती हूँ, 11 महीने तो हो गए। क्यों मीटर चोरी हुए भी 6 महीने मेरे हो गए हैं। लकड़ी कभी कभार इत्तेफाक जे नहीं तो सिलेंडर है मेरे पास और अंगीठी है कोई लोगों की, बोलो मैं वो भी निकाल के रख दूँ। इलाका मकीनों का हुकूमत से मुतालबा है कि गैस के मसाइल हल करके मुश्किलात को कम किया जाए। कैमरामैन आगा रफीक के साथ वसीम इफ्तिखार, सिटी 21। कोरंगी नासिर कॉलोनी के मिलिया पानी की बेलातातुल फराहमी खौफ बन गई। मकीन कहते हैं कि हर 2 दिन बाद सिर्फ 20 मिनट के लिए पानी आता है। कभी घरों के टैंक भरने की नौबत नहीं आई। अक्सर शाहिद की रिपोर्ट देखें। कराची में पानी की किल्लत संगीन। कोरंगी नासिर कॉलोनी में पानी नायाब हो गया। इलाका मकीन अजियत का शिकार। बच्चे बड़े बूढ़े पानी दूर दराज या खरीद कर पीने पर मजबूर। पानी की कमी के बायस मकीन इलाका छोड़ने लगे। इलाका मकीन कहते हैं कभी बिजली आती है तो पानी गायब हो जाता है। पानी के वक्त लाइट नहीं होती। बिलों की अदायगी के बावजूद पानी नहीं मिलता। पानी बस 20-40 मिनट ऐसे हमें देते हैं। क्या जाके देख लिया, हमारे टैंक भी खाली है, टैंकी भी खाली है। कपड़े नहाने धोने के लिए बैठे रहते हैं। बच्चे इतने परेशान हैं, गाड़ी इतने गंदे हो रहे हैं। पंपिंग स्टेशन वाले पानी फुल करेंगे तो पानी यहाँ पर दिए रहेगा ना, लेकिन वो पंपिंग स्टेशन वाले ऊपर से पानी अब सप्लाई कर रहे हैं, इंडस्ट्री एरिया कर रहे हैं। पानी के आने का टाइम होता है तो वो लाइट बंद कर देते हैं। जब लाइट आती है तो पानी बंद हो जाता है। तो अब ये बता क्या करें, मेरे पास तो ये 30,000 का बिल है, ये मैं कहाँ से पे करूँगा। वहाँ जाओ तो वो लोग बोलते हैं कि भाई हम कुछ नहीं कर सकते, आप भरो, किस्तों में भरो। तो भाई मैं किस्तों में कहाँ से भरूँगा। मकीनों ने शिकवा किया कि बरसों का मसला किसी ने हल नहीं किया। वोट मांगने के लिए हर जमात का नुमाइंदा आता है, फिर गायब हो जाते हैं। कैमरामैन शकील खान के साथ अक्सर शाहिद, सिटी 21। इंतजामिया सब्जियों की सरकारी कीमतों पर फरोख्त में भी नाकाम। चटपटे अनवाए इक़साम के खानों की तैयारी में इस्तेमाल होने वाले लहसुन और अदरक मुंह मांगे दामों बेचे जाने लगे। वजूहात जानते हैं वसीम इफ्तिखार की इस रिपोर्ट में। सब्जी मंडी में अदरक लहसुन की कीमतें आसमान पर। शहर-ए-कायद की सब्जी मंडी में ताजरों ने सब्जियां मनमानी कीमतों पर बेचना शुरू कर दी। सरकारी रेट लिस्ट में होल सेल में चाइना लहसुन की कीमत 450 रुपए किलो है, जो कि 500 रुपए किलो तक फरोख्त किया जाने लगा। बन्नू, कोहाट, पेशावर में काश्त होने वाला देसी लहसुन सरकारी कीमत 350 रुपए के बजाय 400 रुपए किलो तक पहुँच गया। अदरक की सरकारी कीमत 520 रुपए है, जो 30 रुपए इजाफे से 550 रुपए किलो तक दस्तयाब है। ताजिर कहते हैं पंजाब में जब लहसुन अदरक की तरफ बढ़ जाती है तो उसके असरात कराची पर पड़ते हैं। डॉलर की कदर में उतार चढ़ाव भी कीमतों में इजाफे की अहम वजह है। वो भी टनों के हिसाब नाल जाती है। ये तो नहीं है जो मतलब बोरी 2 बोरी कट्टा 2 कट्टा चला जावे, वो भी टनों के हिसाब नाल जाता है माल, ऐसे थोड़ा जाता है, बाजार ऊपर हो जाता है। जो इसका रेट का अप डाउन होता है ये डॉलर की वजह से होता है। डॉलर अप डाउन होता है तो इसके रेट में फ़र्क आता है। तो इसका ड्यूटी जो होती है डॉलर के हिसाब से भरनी पड़ती है। ताजिरों का कहना है कि तलब बढ़ने और रसद कम होने से फी मन लहसुन अदरक की बोरी 2500 से 3000 रुपए तक महंगी हो जाती है। कैमरामैन आगा रफीक के साथ वसीम इफ्तिखार, सिटी 21। अवामी खिदमत में इंसान दोस्त पार्टी पेश। कैस मंसूर शेख ने मेट्रोपोल होटल के करीब सड़कों की मरम्मत का काम शुरू करा दिया। मंसूर शेख का कहना है कि गवर्नर हाउस और सऊदी एम्बेसी की सड़क के गड्ढे भर दिए गए। सड़क की मरम्मत कराना हुकूमत का काम है, लेकिन हम आवाम की खिदमत कर रहे हैं। गवर्नर हाउस से लेकर शाहराह फैसल तक जितने सड़क पर गड्ढे हैं सबका मरम्मती काम इंसान दोस्त पार्टी कराएगी। FBI का ताजर का सख्त तरीन ऑडिट करने का फैसला। 4000 ऑडिटर्स की भर्ती के लिए इश्तिहार जारी कर दिया। ताजरों को नोटिस जारी किए जाएंगे। चेयरमैन अंजुमन ताजरान पाकिस्तान नई मीर कहते हैं छुपाए जाने वाले टर्नओवर पर भी ऑडिट होगा। ताजरों का बड़ा नुकसान होने जा रहा है। मुज़ाकरात की मेज़ पर ताजरों के अहम मसाइल को हल करना चाहिए था। अगले लाहे अमल के लिए ताजरों से तजावीज़ और मदद मांग ली है। टेबल पर मुसलसल नाकाम मुज़ाकरात का ये नतीजा निकला है कि FBI ने अपने तेवर बदल लिए हैं। अब FBI नोटिस की तरफ जा रहा है और सख्त तरीन ऑडिट करने जा रहा है। FBI ने बजरिया इश्तिहार 4000 से जायद ऑडिटर्स को इंगेज करने का फैसला किया है
اور اس سلسلے میں عملی کام بہت تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے۔ میری آپ سے یہ درخواست ہے کہ برائے کرم اس حوالے سے مجھے آپ کی مدد اور آپ کی تجاویز درکار ہیں کہ اب اگلا لائحہ عمل کیا اختیار کیا جائے، کیونکہ FBR نے جو راستہ اختیار کر لیا ہے اس سے جب جنرل آڈٹ کھلے گا تو پھر سیلز ٹیکس کے اندر رجسٹریشن کی بات بھی ہوگی، پھر پوائنٹ آف سیل لگانے کی بات بھی ہوگی، پھر ود ہولڈنگ ٹیکسز کی کٹوتی نہ کرنے کی پاداش میں مزید جو ٹیکسز ہیں اور مزید جو پینلٹیز ہیں ان کی بات بھی ہوگی، پھر جو ٹرن اوور ٹیکسز ہیں جو کم دیے جا رہے ہیں ان کی 1.25% کی شرح سے ادائیگی کی بات بھی ہوگی۔ تاجر بھائیوں، اس سلسلے میں مجھے آپ کی مشاورت چاہیے، مجھے آپ کی مدد چاہیے۔ پلیز کامنٹس کریں کہ اب اس صورتحال سے آگے کیسے نپٹا جائے۔ بہت بہت شکریہ۔ اب آپ کو بتائیں، کراچی چیمبر انتخابات میں بزنس مین گروپ نے میدان مار لیا۔ بزنس مین گروپ 3140 پینل ووٹ لے کر کامیاب۔ بزنس مین الائنس کو 794 ووٹ ملے۔ انتخابات میں ووٹرز کی عدم دلچسپی رہی۔ ٹرن آؤٹ 24% رہا۔ 16863 رجسٹرڈ ووٹرز میں سے صرف 4112 نے ووٹ کاسٹ کیا۔ کاوش میمن کی رپورٹ دیکھیں۔ کراچی چیمبر پر بزنس مین گروپ کا راج برقرار۔ بزنس مین الائنس کو چاروں شانے چت کر دیا۔ نتائج کے مطابق مینیجنگ کمیٹی کی 30 نشستوں پر بزنس مین گروپ کے تمام امیدوار کامیاب ہو گئے۔ 92,954 ووٹ حاصل کیے، جبکہ بزنس مین الائنس صرف 21,613 ووٹ حاصل کر سکی۔ بزنس مین گروپ کے صدر کے امیدوار جاوید بلوانی نے کہا کہ چھوٹے اور بڑے تاجروں کے مسائل حل کریں گے، لڑائی صرف الیکشن کی حد تک ہے۔ میں تو یہ بزنس کمیونٹی کا الیکشن ہے، بزنس فیملی کا الیکشن ہے، اور کوئی پینل وینل میں تو اس کو کوئی اہمیت نہیں دیتا کہ ہم سب ایک فیملی ہیں، اور الیکشن کے دوران کوئی پینل بنتے ہیں، الیکشن کے بعد پھر ایک فیملی ہو جاتے ہیں۔ جاوید بلوانی صدر، زین العارفین سینئر نائب صدر اور فیصل خلیل کراچی چیمبر کے نائب صدر کے لیے نامزد ہیں۔ حتمی اعلان 28 ستمبر کو جنرل باڈی میں کیا جائے گا۔ کاوش میمن، سٹی 21۔ آگے بڑھیں اور اب آپ کو بتائیں، 2 سال سے تجارتی سرگرمیاں متاثر ہوئی۔ بنگلہ دیشی ہائی کمشنر نے تفصیلات جاری کر دی۔ رول عالم صدیقی کہتے ہیں کہ براہ راست شپنگ معطل ہونے سے خلل پیدا ہوا۔ عوام کے درمیان رابطہ سفارتی تعلقات کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے۔ انہوں نے کرکٹ کو تعلقات کا اہم ذریعہ قرار دیا۔ اقوام متحدہ کے اجلاس سے قبل بنگلہ دیشی اور پاکستانی وزیر اعظم کی ملاقات ہوگی۔ سید نعمان گل کی رپورٹ دیکھیں۔ بنگلہ دیشی آمد۔ کراچی کونسل آن فارن ریلیشنز کی جانب سے تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس سے روح العالم صدیقی نے خطاب کیا۔ بولے دونوں ممالک میں نو ویزا نو ٹیرف کی پالیسی بڑھانے کی ضرورت ہے۔ کرکٹ کو تعلقات کا اہم ذریعہ قرار دیا۔ I generally talk about this huge young population in our two countries. This is our biggest strength. This is also the biggest asset of our two countries. If we can bring them together and we can take the benefits of this young generation of our two countries, then certainly it will have a huge impact on our bilateral relationship. سیاسی اور دفاعی تجزیہ کار اکرام سہگل کا کہنا تھا کہ پاکستان اور بنگلہ دیش کے لوگ آپس میں ملنا چاہتے ہیں۔ Hurdles that we overcome for visas and tariffs. I tell you, no hurdle. Just declare no visas, no tariffs, no custom duty. That's all. That is all. So you think Bangladesh will come and stay here in Pakistan? Or Pakistan will go and settle in Bangladesh? چیئرپرسن KCFR کراچی نادرہ پنجوانی کا کہنا تھا کہ یورپی ممالک کی مثال موجود ہے جو ماضی میں دشمن تھے لیکن اب بہترین دوست ہیں۔ History is replete with such examples, and the take-home lesson for us is that there is nothing to be gained by remaining stuck in the past. In the words of the iconic freedom fighter Nelson Mandela, forgiveness liberates the soul. It removes fear, and that's why it's such a powerful weapon. مقررین نے ماضی کی تلخ یادوں کو دفنا کر امن کے نئے دور کے آغاز پر زور دیا۔ تقریب میں مختلف شعبہ ہائے زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ کیمرامین حسنین جعفری کے ساتھ سید نعمان گل، سٹی 21۔ سابق ممبر سٹی کورٹ بار رئیس ایڈوکیٹ کی جانب سے دعوت حلیم کا انعقاد کیا گیا۔ سٹی کورٹ بار کے سابق صدر محمود الحسن نے بھی دعوت میں شرکت کی۔ مزید جانیں گے اقصیٰ شیخ کی اس رپورٹ میں۔
ایڈوکیٹ کی جانب سے دعوت حلیم کی سالانہ تقریب منعقد کی گئی۔ اس موقع پر وکلا برادری، ہائی کورٹ بار اور سٹی بار کے ذمہ داران بھی موجود تھے۔ ایڈوکیٹ رئیس نے کہا کہ گزشتہ کئی برس سے تقریب منعقد کر رہے ہیں۔ اس دعوت کا مقصد محبتیں بانٹنا ہے، اس سے ہماری ایک دوسرے سے ملاقات بھی ہو جاتی ہے۔ اصل میں محبتیں بانٹنا ہوتا ہے اصل مقصد ہمارا، تو گیٹ ٹوگیدر بھی ہو جاتی ہے، ایک دوسرے سے ملاقات بھی ہو جاتی ہے اور رابطے بھی ہو جاتے ہیں، اور الیکشن کا سلسلہ بھی اس میں کمپین بھی ہو جاتی ہے۔ تقریب میں آنے والے مہمانوں کا کہنا تھا کہ ایڈوکیٹ رئیس کے بہت مشکور ہیں کہ وہ ہمیں بہت محبت سے تقریب میں بلاتے ہیں۔ رئیس بھائی ہمیشہ محبت سے، خلوص سے لوگوں کو بلاتے ہیں، یہ الگ بات ہے، ان کا حلیم بھی بڑے اعلیٰ پائے کا ہوتا ہے۔ یہ رئیس بھائی کی مہربانی ہے کہ وہ پوری لیگل فرٹینٹی کو یہاں جمع کرتے ہیں، اور ہم سال سے یہاں آ رہے ہیں، الحمدللہ ایک مل بیٹھنے کا بہانہ بھی ہے۔ ہم شکر گزار ہیں رئیس بھائی کے، ہر سال وہ یہ خوبصورت دوستوں کی محفل سجاتے ہیں۔ وکلا نے کہا کہ مصروف زندگی میں اس طرح کی تقریبات کا انعقاد بہت ضروری ہے۔ کیمرہ مین واحد خان کے ساتھ اقصی شیخ، سٹی 21۔ شہر قائد مختلف قومیتوں اور ثقافتوں کا گلدستہ، ہر پھول خوبصورت، الگ الگ رنگ، الگ الگ خوشبو۔ کراچی میں پختون کلچر ڈے پر جوش و خروش دیدنی۔ ایمل والی خان کا سی وی پر منعقد پختون کلچر ڈے کے حوالے سے تقریب میں خطاب۔ آپ سب کا مشکور ہوں۔ آج کی بات میں تمام پختون قوم، وہ پوری دنیا میں جہاں بھی رہ رہے، خصوصی تو جو کراچی میں رہ رہے ہیں، ان سب کی طرف سے ہم پختون، تمام پختونوں کو اس کلچرل دن پہ مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور ہم امید رکھتے ہیں کہ پختون جہاں بھی ہوں گے انشاءاللہ اپنا کلچر اپنے ساتھ رکھیں گے۔ سیاسی بات انشاءاللہ 1-2 دن میں میری ملاقات آپ کے ساتھ ہے، اس میں پھر تفصیلی سیاسی بات کرتے رہیں گے۔ ساسو دا ٹولو شکریہ دا کوم، دا زمانگ دا پارا یو لوز دے، ویزا دا فخر پازمت او فقیرے کا ہوما، تل پد شان تد شاہانو ٹٹ تندی ساتما، دا ملوز دے پما دا ٹول جہان اگران، فخر افغان بابا ہر سے چکی گی ستا یادون بجم دی ساتما۔ دیر مہربانی والسلام۔ چھٹی کا دن اور اپنوں کا ساتھ، ایسے میں چٹپٹے کھانے ناممکن ہوں۔ کراچی کے ریسٹورنٹ میں 1-2 نہیں 24 اقسام کی کڑاہیوں کی دھوم، بلوچی، مکھنی، چیز اور اچاری کڑاہی بھی توجہ کا مرکز۔ تفصیلات سید زبیر راشد کی اس رپورٹ میں۔ کراچی والوں کے دل میں بریانی کے بعد اب کڑاہی نے دی انٹری، 1 نہیں 2 نہیں بلکہ 24 اقسام کی کڑھائیوں کی ورائٹی۔ کھانا پینا اور انجوائے کرنا کراچی والوں کی سب تفریح کھانے پر آ کر ختم ہوتی ہے۔ کوئلہ کڑھائی ہو یا جھینگے کی کڑھائی، کم پیسوں میں دستیاب ہو اور فیملی کا ساتھ ہو تو ہر ایک کہنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ مزہ آ گیا استاد۔ شہر کے ضلع ایسٹ میں واقع کراچی اللہ والا ریسٹورنٹ کی دھوم مچی ہوئی ہے۔ دکاندار کا کہنا ہے کہ کراچی میں پہلی مرتبہ کسی ایک جگہ میں 1 نہیں 2 نہیں بلکہ 24 کڑھائیوں کی اقسام موجود ہے۔ کراچی مہنگائی کا دور ہے تو ہم نے 350 روپے میں 2 پرسن کے لیے کڑھائی بنائی ہے، وہ بھی لائیو کڑھائی۔ تو اس کے اندر مختلف کڑھائیاں ہیں، جس کے اندر ہمارا ورائٹی ہے، چکن شنواری ہے، پشاوری ہے، وائٹ کڑھائی ہے، بلوچی کڑھائی ہے، مکھنی کڑھائی ہے، اور چیز کڑھائی ہے، اچاری کڑھائی ہے، کوئلہ کڑھائی ہے، مختلف کڑھائیاں ہیں جو کہ ہم کسٹمر کو سہولت کے لیے دے رہے ہیں، کیونکہ اتنا مہنگائی کا دور ہے کہ 3-4 ہزار سے کم کڑھائی کہیں نہیں مل رہی۔ کڑھائی کے ساتھ باربیکیو آئٹم ہو، تندوری روٹی ہو اور کریم کا تڑکا ہو تو کھانے پینے والوں کا دل باغ باغ ہو جاتا ہے۔ کیمرہ مین شہریار علی کے ساتھ سید زبیر راشد، سٹی 21۔ اور اسی کے ساتھ نیوز ٹوڈے سے فی الوقت اتنا ہی۔